सऊदी अरब का बादशाह اليوم في المملكة العربية السعودية शाह फैसल اتفقوا على هضم حقوق العرب. मुसलमान दुनिया का वो अकेला बादशाह जिसके एक ही हुक्म से सुपर पावर अमेरिका ने उसके सामने घुटने टेक दिए थे, जिसने फलस्तीन की आजादी के लिए पूरी दुनिया से दुश्मनी ली थी। لن نقبل بتقسيم فلسطين लेकिन जैसे ही शाह फैसल मुसलमान दुनिया का सबसे बड़ा लीडर बना, أو أن يتكدر الشرق. शाह फैसल को उसके अपने ही भतीजे सऊदी खानदान के एक शहजादे ने गोली मारकर शहीद कर दिया। लेकिन आखिर सऊदी खानदान को इतनी ताकत मिली कहां से? इसके लिए हमें बहुत पीछे जाना होगा। आज से 1400 साल पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में अरब का ये सारा इलाका फतह कर लिया था। लेकिन जैसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से चले गए, अरब के बहुत सारे कबीलों ने पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के खिलाफ बगावत का ऐलान कर दिया। نطيع أوامر أبو بكر بعد الآن. और सिर्फ यही नहीं, कुछ लोगों ने तो नबी होने का झूठा दावा भी किया था, जिनमें सबसे बड़े झूठे नबी का नाम था मुसैलमा कज़्ज़ाब। أنا الرسول. तो अब पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अरब को दोबारा फतह करने के लिए अपना बेस्ट जनरल खालिद बिन वलीद को इन बागी कबीलों की तरफ भेजा, जिसके बाद खालिद बिन वलीद ने तेजी से ये सारा इलाका दोबारा फतह किया और आखिर उनकी लड़ाई तारीख के सबसे बड़े झूठे नबी मुसैलमा कज़्ज़ाब से हुई, जंगे यमामा। इस जंग में खालिद बिन वलीद ने मुसैलमा कज़्ज़ाब और उसके कबीले बनु हनीफा को ऐसा हराया कि अगले 1000 साल तक बनु हनीफा दोबारा अपने पैरों पर खड़े नहीं हो सके। लेकिन 1000 साल के बाद मुसैलमा के कबीले बनु हनीफा से एक नया बादशाह सामने आया, सऊदी खानदान का पहला बादशाह, जिसका नाम था मुहम्मद बिन सऊद। जब सऊद बादशाह बना, उस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी ताकत उस्मानिया खिलाफत थी, जिसमें ज्यादातर उस्मानी बादशाह सूफीज्म को फॉलो करते थे। और उस्मानिया सल्तनत के दौर में मक्का का ये हाल था कि मक्का की ग्रैंड मस्जिद में रोज एक ही नमाज पढ़ने के लिए 4 अलग इमाम खड़े होते थे, हनफी, शाफी, मालिकी और हम्बली। और इनमें से कोई भी एक दूसरे के इमाम के पीछे नमाज नहीं पढ़ता था। ये सब देखकर अरब में एक स्कॉलर ऐसा था जो इस सिस्टम से बिल्कुल खुश नहीं था, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब। लेकिन जैसे ही वो इस सब के खिलाफ आवाज उठाने लगे, लोगों ने उन्हें अपने ही शहर से निकाल दिया। अब मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के पास इल्म तो था, लेकिन अपने ख्यालात ज्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए उन्हें ताकत की जरूरत थी। और ये ताकत उन्हें तब मिली जब उन्होंने दुनिया के पहले सऊदी बादशाह के साथ दोस्ती का हाथ मिलाया, जिसके बाद सऊदी और वहाबी खानदान ने मिलकर अरब के इलाके नजद में एक मजबूत हुकूमत बनाई। अब सऊदी खानदान की एक मजबूत हुकूमत तो बन चुकी थी, लेकिन फिर भी उनकी उस्मानिया खिलाफत के सामने कोई औकात नहीं थी। उस्मानिया खिलाफत अब भी मुसलमानों की सबसे बड़ी ताकत थी। लेकिन इस सब के 200 साल बाद उस्मानिया सल्तनत अपनी आखिरी सांसें ले रही थी। वर्ल्ड वॉर 1, जिसमें एक बार फिर ब्रिटिश एम्पायर और उस्मानिया खिलाफत एक दूसरे के आमने सामने हुए। और ब्रिटिश एम्पायर को अच्छी तरह पता था कि हम उस्मानिया खिलाफत को तब तक नहीं तोड़ सकते जब तक उनके साथ अरबों का सपोर्ट है। तो ऑफ कोर्स ब्रिटिश एम्पायर ने अपना फुल जोर लगाया कि किसी तरह अरब के लोग उस्मानिया सल्तनत के खिलाफ बगावत कर दें। लेकिन ये कोई आसान काम नहीं था। ब्रिटिश एम्पायर को इस काम के लिए एक बहुत ही ताकतवर अरब लीडर की जरूरत थी। और आखिर बहुत ढूंढने के बाद अंग्रेजों को ये लीडर मिल गया, मक्का का शरीफ हुसैन, जो कोई आम इंसान नहीं था, बल्कि उसका ताल्लुक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से था। और वो खुद भी एक बहुत बड़ा स्कॉलर था। ब्रिटिश एम्पायर ने शरीफ हुसैन और अरब के लोगों के साथ एक वादा किया
کہ اگر ہم عثمانیہ سلطنت سے یہ جنگ جیت گئے ہم دنیا سے خلافت ختم نہیں کریں گے بلکہ ہم ترکوں سے خلافت چھین کر واپس عربوں کو مسلمانوں کا خلیفہ بنائیں گے۔ یہ سن کر آف کورس عرب کے لوگ بہت خوش ہوئے اور انہوں نے برٹش امپائر کے ساتھ مل کر عثمانیہ سلطنت کے خلاف بغاوت کر دی اور آخر عربوں کی ہی اس بغاوت کی وجہ سے خلافت عثمانیہ جو پہلے اتنے بڑے علاقے پر پھیلی ہوئی تھی اب صرف اتنی سی رہ گئی۔ تو اب ویٹ، مشن تو پورا ہو چکا تھا، مطلب برٹش امپائر کو اب خلافت شریف حسین کو دے دینی چاہیے تھی، لیکن برٹش امپائر نے کہا نہیں، اور انہوں نے شریف حسین کے سامنے ایک بہت ہی خطرناک شرط رکھی کہ ہم تمہیں مسلمانوں کا خلیفہ تو بنا دیں گے لیکن تمہیں فلسطین کو یہودیوں کے حوالے کرنا ہوگا۔ لیکن فلسطین کو بیچنے کی انگریزوں کی اس آفر کو شریف حسین نے پھاڑ دیا۔ برٹش امپائر کو یہ دیکھ کر شریف حسین پر بہت غصہ ہے کہ ہمارے اس پپٹ کی اتنی ہمت کہ وہ ہمیں آنکھیں دکھائیں، لیکن شریف حسین نے فلسطین یہودیوں کے حوالے نہیں کیا۔ یہ دیکھ کر برٹش امپائر نے اپنا سارا سپورٹ شریف حسین سے ہٹا دیا، جس کے بعد ایک ایسی عجیب سچویشن بنی کہ پوری دنیا میں عربوں کا کوئی بھی بڑا لیڈر نہیں تھا، اور یہ سب دیکھ کر اس موقع کا سب سے بڑا فائدہ ایک جوان عرب لیڈر نے اٹھایا، سعود خاندان کا کنگ عبدالعزیز۔ اب عبدالعزیز شریف حسین سے بالکل اپوزٹ تھا، اسے کوئی پرواہ نہیں تھی کہ اگر دنیا سے خلافت ختم ہوتی ہے تو ہونے دو، اگر فلسطین یہودیوں کو ملتا ہے تو ملنے دو، اسے صرف عرب کا بادشاہ بننا تھا، اور انگریزوں کو بھی بالکل ایسے ہی ایک سیلفش مسلمان لیڈر کی ضرورت تھی جو صرف اپنا سوچے اور باقی مسلمانوں کی اسے کوئی پرواہ نہ ہو۔ اسی لیے شریف حسین سے اپنا سپورٹ ہٹانے کے بعد انگریزوں نے اپنی پوری طاقت کے ساتھ عبدالعزیز کو سپورٹ کیا، جس کے بعد عبدالعزیز اپنی فوج کے ساتھ تیزی سے مکہ اور مدینہ فتح کرنے کے لیے ریاض سے روانہ ہوا۔ اینڈ آف کورس انگریزوں کی مدد سے عبدالعزیز نے آسانی سے پورا حجاز فتح کر لیا، اور عبدالعزیز کی طاقت کو دیکھ کر مکہ کے سارے علماء نے کعبہ کے سامنے اس کے ہاتھ پر بیعت کی۔ مکہ اور مدینہ کو فتح کرنے کے بعد عبدالعزیز کی بادشاہت اس سارے علاقے پر پھیل گئی، اور اس طرح دنیا میں ایک نئی ریاست بنی، The Kingdom of Saudi Arabia۔ اليوم في المملكة العربية السعودية اور عبدالعزیز اس کا پہلا بادشاہ۔ سب سے پہلے کنگ عبدالعزیز نے سعودی عرب کو دو بڑے حصوں میں ڈیوائیڈ کیا، ایک حصہ نجد جس میں سعودی خاندان کا کیپٹل ریاض تھا، جس کا گورنر اس نے اپنے بڑے بیٹے سعود بن عبدالعزیز کو بنایا، اور دوسرا حصہ حجاز جہاں اسلام کی سب سے ہولی سائٹس تھی، مکہ اور مدینہ، اور یہاں کا گورنر بادشاہ نے اپنے دوسرے بیٹے کو بنایا، پرنس فیصل۔ هذا كل ما أريده أيها الإخوان۔ اب جیسے ہی سعودی عرب ایک سٹیٹ بنا، سعودی کے بالکل پاس ہی ایک ملک بحرین میں عرب کا سب سے پہلا آئل کا کنواں ڈسکور ہوا۔ of Middle Eastern oil as emissary to Arabia. یہ دیکھ کر عبدالعزیز نے بھی اپنے انگریز دوستوں کے ساتھ مل کر سعودی عرب میں تیل ڈھونڈنا شروع کیا، لیکن اگلے 6 سال تک ڈھونڈنے کے بعد بھی انہیں آئل کا ایک قطرہ بھی نہیں ملا۔ انہی انگریز سائنٹسٹ نے بعد میں اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک دن عرب کے ڈیزرٹ سے ایک غریب آدمی ان کے پاس آیا اور ہمیں ہاتھ سے پکڑ کر سعودی عرب کے علاقے دمام کی طرف لے کر گیا، اور ہمیں کہا یہاں پر ڈھونڈو، وہ تمہیں یہیں پر ملے گی، جو چیز تمہیں چاہیے وہ تمہیں یہاں ملے گی۔ اور اس طرح سعودی عرب میں دنیا کی سب سے بڑی آئل کی ڈسکوری ہوئی۔ the world's largest supplier of oil. Now, جیسے ہی سعودی میں آئل کی ڈسکوری ہوئی، عبدالعزیز کی قسمت اتنی اچھی تھی کہ اس کے صرف 1 سال بعد دنیا کی سب سے بڑی جنگ شروع ہوئی، ورلڈ وار 2۔ جس کی وجہ سے پوری دنیا کو آئل کی سخت ضرورت تھی۔ یہ دیکھ کر کنگ عبدالعزیز پوری دنیا کو سعودی کا تیل بیچنے لگا، جس کی وجہ سے سعودی عرب کی اکانومی 2000 ٹائمز بڑھ گئی، اور عبدالعزیز ایک غریب بادشاہ سے اب دنیا کا سب سے طاقتور بادشاہ بنا۔ اس جنگ میں ورلڈ وار 2 میں عبدالعزیز جرمنی کے ہٹلر کے خلاف
امریکہ کے ساتھ مضبوطی سے کھڑا رہا. discuss mutual problems of trade and relations with Saudi Arabia. لیکن ورلڈ وار 2 ختم ہوتے عبدالعزیز کے انگریز